नाजरीन, आप देख रहे हैं रियासत का मशहूर व मकबूल यूट्यूब चैनल बज़्म आईना। वकील साहब पोस्ट सैयद कुदरतुल्लाह क़ादरी वकील साहब एक बार फिर करनूल की इंतहाई ज़रूरी अहम ख़बर के साथ आपके रूबरू हाजिर हूँ। ख़बर ये है कि आज करनूल के नए बस स्टैंड के पीछे वाक़ डायमंड फंक्शन हॉल में अल मदीना सोसाइटी यूनिक हाई स्कूल इंग्लिश मीडियम की जानिब से डॉक्टर क़ाज़ी अब्दुल माजिद साहब ने आज़मीन हज 2026 को तरबियत दी। इस मौके पर नंदयाल और करनूल ज़िला से ताल्लुक़ रखने वाले आज़मीन हज ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर मदीना मुनव्वरा और मक्का मुअज़्ज़मा के मुताल्लिक़ और हज के अराकीन के मुताल्लिक़ डॉक्टर क़ाज़ी अब्दुल माजिद साहब ने बड़े बेहतरीन अंदाज़ में आज़मीन हज को समझाया। इस मौके पर बहुत सारे करनूल की मशहूर शख्सियतें शरीक रहीं। आप देखिए ये ख़ुसूसी रिपोर्ट। सैयद कुदरतुल्लाह क़ादरी वकील साहब को दीजिए इजाज़त। अगर आप हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक बआसानी से दस्तयाब हो सके। नाजरीन, हम आपको बताते चलें कि बज़्म आईना एक वाहिद ऐसा चैनल है जो उर्दू में आपको ख़बरें देता है, जो हर तरह की ख़बरें, चाहे वो सियासी, समाजी और या हो तालीमी मैदान के तमाम ख़बरें देता है, जिसकी वजह से बज़्म आईना की मकबूलियत में दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है। हमारा चैनल न सिर्फ रियासत आंध्र प्रदेश बल्कि पूरे मुल्क हिंदुस्तान और बैरून मुल्क ममालिक में भी देखा जा रहा है। आप देखिए ये ख़ुसूसी रिपोर्ट। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। इस चादर है, चादर को ऊपर की जो चादर है उसको इस तरीके से ओढ़ लें। अमूमन लोग गलती ये कहते हैं ऊपर की चादर के बारे में कि हमेशा जो है चादर ऐसा चक लेते हैं, हमेशा कभी भी देख लो अक्सर लोग जो है ऐसा हमेशा ऐसा रखते हैं। ये गलत है। इहराम में दो चीज़ों का इस्तेमाल करना, एक तो नाफ के ऊपर होना चाहिए, दूसरा जो है ये जो मोंढा खुला रखना है ये सिर्फ तवाफ के दरमियान में है, हमेशा के लिए नहीं है। सिर्फ तवाफ के 7 चक्रों में है। आमतौर पर लोग ये गलती करते हैं कि ऐसा रख लेते हैं, ये भी गलत है। ठीक है, तो अब एहराम बांध लिए, लेकिन एहराम ये एहराम की चादर है, एहराम नहीं है। जैसे ये एहराम बांध लिए, हम पर पाबंदियां लाजिम नहीं होती। एहराम बांधने के बाद 2 रकात नमाज पढ़ना है अगर ममनू वक्त नहीं है। 2 रकात नफिल नमाज एहराम में दाखिल होने से पहले। अब वो जो नमाज पढ़ेंगे हम, ये सबको ओढ़ कर पढ़ेंगे। कई को वो तो अभी नीयत नहीं करे, हमें नीयत के बाद जितनी नमाजें होंगी वो इसी तरीके से होंगी। नीयत से पहले ओढ़ कर पढ़ेंगे। ठीक है, उसके बाद 2 रकात नमाज पढ़ने के बाद सलाम फेंकर नफिल नमाज एहराम की नीयत से, ठीक है, एहराम में दाखिल होने से पहले अगर ममनू वक्त नहीं है तो 2 रकात नफिल नमाज पढ़ना है। 2 रकात नफिल में पहली रकात में कुल या अय्युहल काफ़िरून, दूसरी में कुल हुवल्लाहु अहद। जैसे ही नमाज सलाम फेर दिए, सर से जो है कपड़ा निकाल देंगे। निकाल देने के बाद ये नीयत करना, नीयत दिल के इरादे का नाम है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान मुबारक से निकले हुए अल्फाज में वो अल्फाज हमारी ज़बान से निकले तो उसकी नूरानियत ही अलग है।
نیت کیا ہے؟ پڑھ لیں اللہم انی ارید العمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی. اس کا اگر یہ عبارت یاد نہیں ہے تو اردو میں ترجمہ، اے اللہ میں عمرے کا ارادہ کرتا ہوں، کرتی ہوں، اس کو آسان فرما، قبول فرما. ٹھیک ہے، نیت کر لینا ہے. عورتیں جو ہے اپنے جو لباس ہے ان کا اسی لباس میں وہ احرام باندھ لیں گی. ان کے لیے کوئی خاص چادر نہیں ہے، البتہ اسکارف ہے ہاتھ لگا لے کر تاکہ پردہ بھی ہو جائے. وہ بھی نیت اپنے لباس میں ہی کرتی ہیں. نیت کرنے کے بعد تلبیہ پڑھنا، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اس کے معنی یہ ہے، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، تمام تعریفیں تیری جانب سے ہیں، تیرے لیے سزاوار ہے، تمام نعمتیں تیری جانب سے ہیں، ساری بادشاہت تیرے لیے ہے، تیرا کوئی شریک نہیں ہے. ان معنوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک مرتبہ پڑھ لیں، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. جیسا ہی تلبیہ پڑھ لیے، نیت کر لیے، اب احرام کی پابندیوں میں آ گئے. مرد حضرات چہرے کو اور سر کو کپڑا نہیں، چہرے کو کپڑا نہیں لگے گا، سر کو بھی کپڑا نہیں ڈھانکیں گے چاہے احرام کا ہی ہو. اور اسی طریقے سے یعنی جسم میں سوائے 2 چادروں کے نہ بنیان ہوگی، نہ انڈر ویئر ہوگی، نہ کوئی ساکس ہوں گے. ناخن نہیں کتریں گے احرام میں داخل ہونے کے بعد، کنگھی نہیں کریں گے، تیل نہیں لگائیں گے. اسی طریقے سے صابن وغیرہ کا استعمال نہیں کریں گے، خوشبو نہیں لگائیں گے. ایسے چپل نہیں پہنیں گے جن سے یہ جو ہڈی ہے، خاص طور پر ابھری ہوئی ہڈی، اینکل جوائنٹ، یہ ہڈی جو ہے یعنی یہ حصہ دھپنا نہیں. اسی لیے 2 پٹی والے چپل، چاہے لیدر کے پہن لیں، ہوائی چپل پہن لیں، لیدر کے پہن لیں، 2 پٹی والے چپل مرد حضرات کے لیے. اسی طریقے سے عورتوں کے لیے چہرے کو کپڑا نہ لگے، عورتیں دستانے یا اس پیر میں نہ پہنے. بقیہ یہ ہے کہ تیل لگانا، کنگھی کرنا، صابن استعمال کرنا، خوشبو سونگھنا، خوشبو لگانا، خوشبو کھانا، یہ تمام ممنوعات میں سے ہے، پابندیوں میں سے ہے، نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد پلین میں بیٹھ کر، یہاں میرا ایک مشورہ آپ حضرات کو یہ ہے کہ تلبیہ پڑھ لیے مثال کے طور پر، عموماً حج ہاؤس میں آپ کو احرام باندھ کر تلبیہ پڑھا دیتے، تلبیہ پڑھ لیے لیکن نیت نہیں کرے تو احرام کی پابندیوں میں نہیں آتے. میرا مشورہ یہ ہے کہ پلین میں چڑھنے کے بعد، پلین میں بیٹھنے کے بعد، پلین فلائی آف کرنے لگے، پلین اڑنے لگے، تب جو ہے یعنی پلین میں بیٹھنے کے بعد نیت کر لیں، تلبیہ پڑھ لیں پلین میں بیٹھنے کے بعد. اس لیے کہ
بعض وقت میرے ساتھ ایک مرتبہ ایسا ہوا، میں پلین میں چڑھنے سے پہلے نیت کر لیا تھا، تلبیہ پڑھ لیا تھا، پلین میں بیٹھنے کے بعد آدھے گھنٹے کے بعد کیپٹن نے اناؤنس کیا کہ بھائی ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے ہم نہیں جاتے، اتر جاؤ بول کے بول دیے، انہوں اتار ڈالے ہمارے کو۔ 2 دن کے بعد پھر 2 دن کے بعد مجھے پلین میں جانا پڑا، تو 2 دن تک پابندیوں میں رہا میں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ پلین میں بیٹھنے کے بعد جیسا ہی پلین اڑنے لگے تب نیت کر دیں تلبیہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد ایک بات یاد رکھیں، عام طور پر لوگ جو ہے پلین میں پہلی مرتبہ بیٹھتے پہلی غلطی کیا کرتے ہیں، وہ تو مرد حضرات ایئر ہوسٹس کو گھورنا شروع کروا دیں۔ پہلا گناہ، معاف کرنا، یہ جو عام طور پر دیکھا گیا ہے وہ میں بتا رہا ہوں آپ کو، اس لیے کہ نظروں کی حفاظت کی وجہ سے آدمی زمین والا آسمان والے فرشتوں سے بلند ہو جاتا ہے، اور زمین یعنی آنکھوں کی حفاظت نہ ہونے کی وجہ سے وہ جو گناہ ہوتا ہے وہ نسلوں تک چلتا ہے، تمام اعمال برباد ہو جاتے ہیں، نیکیوں کا نور ختم ہو جاتا ہے۔ تو پہلا کام اپنے نظروں کی حفاظت، ہمیشہ حج کے عمرے کے سفر میں نہیں، ابھی سے نظروں کی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے۔ اور عورتیں بھی ابھی سے پورے سفر میں حجاب کی پابندی کریں، نہیں جو ہمارے بازو کے جو ہمارے الفاظی بھائی، ہمارے سفر کے بھائی، ان سے کیا پردہ کرنا، مولانا سے کیا پردہ کرنا، ان سے کیا پردہ کرنا، ایسا نہیں، پردہ ہر ایک سے ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا خود فرماتی ہیں کہ ہم اپنے بھائی، شوہر، اپنے محرم کے ساتھ ہوتے تھے تو چہرے کو کھلا رکھتے تھے، جب کوئی نامحرم آتا تو اپنے چہرے آڑ کر لیتے تھے۔ تو صحابہ سے زیادہ یعنی پاک باز صحابیات سے زیادہ کون ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی پردے کا، حجاب کا اہتمام کرنا چاہیے۔